رضی یہاں پر آپ کو آگاہ کریں گے کہ سابق صدر آصف علی زرداری سے آج رکن سندھ اسمبلی ڈاکٹر بہادر ڈائری نے ملاقات کی ہے. اہم ملاقات جو کہ سابق صدر اور رکن سندھ اسمبلی ڈاکٹر بہادر ڈائری کے درمیان ہوئی ہے, اور اس ملاقات کے دوران موجودہ صورتحال پر بات چیت کی گئی. شہید بے نظیر آباد ڈویژن میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے. سوال کیے گئے ہیں, جواب دیے گئے ہیں ڈاکٹر بہادر ڈائری کی جانب سے. ملاقات میں تنظیمی امور اور سیاسی صورت حال پر بھی غور کیا گیا ہے. سابق صدر آصف علی زرداری اور رکن سندھ اسمبلی ڈاکٹر بہادر ڈائری کے درمیان ملاقات ہوئی ہے, اور اس ملاقات کے دوران بے نظیر آباد میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے.